गोल्डी चिड़िया अपने पति जैक के साथ रहती थी। उसका पति निकम्मा था और वो कोई काम नहीं करता था। वो सारा दिन दारू ही पीता रहता। गोल्डी कहती है, जैक, तुम इतना मत पिया करो, तुम बाहर जाकर थोड़ा काम कर लिया करो। जैक कहता है, तुम आजकल ज़्यादा ही बोल रही हो, तुम ज़्यादा मत बोला करो, समझी? अपने काम से काम रखा करो। गोल्डी कहती है, मैं आपके भले के लिए ही बोल रही हूँ, इतना मत पिया करो वरना बीमार पड़ जाओगे। जैक को गुस्सा आ जाता है और कहता है, तुम नहीं मानोगी, चल मेरे घर से जल्दी निकल। फिर जैक गोल्डी को घर से बाहर निकाल देता है। बेचारी गोल्डी एक गुलाब के बगीचे में आकर रोने लगती है। गोल्डी कहती है, अब मैं कहाँ रहूँगी, कहाँ जाऊँगी, मेरे तो कोई घर वाले भी नहीं हैं। गोल्डी रो ही रही होती है, तभी एक जादुई गुलाब का घर वहाँ आ जाता है। गोल्डी कहती है, ये गुलाब का घर अभी तक तो यहाँ नहीं था, ये कोई जादू वादू तो नहीं है ना? गुलाब का घर कहता है, तुमने सही पहचाना गोल्डी, मैं गुलाब का जादुई घर हूँ। मैंने सुना तुम क्यों रो रही हो, अगर तुम बुरा ना मानो तो मेरे अंदर रह सकती हो। गोल्डी सो जाती है और उस घर में रहने लगती है। वहीं जैक को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो गोल्डी के गुलाब के घर में आ जाता है। जैक कहता है, मुझे माफ़ कर दो गोल्डी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। तुम्हारे जाने के बाद मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। गोल्डी कहती है, मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था पर तुम नहीं माने, पर मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ और आज के बाद तुम कभी नहीं पीना। जैक सुधर जाता है और दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं। एक बार की बात है, नीलू अपनी चाची और उनकी बेटी पीलू के साथ रहता था। उसके माँ बाप का देहांत हो चुका था। वो सारा दिन काम करता और उसकी चाची उसके सारे पैसे छीन लेती थी। एक बार नीलू कहता है, चाची, मुझे कुछ पैसे चाहिए। चाची कहती है, क्यों, तुम्हें ऐसा क्या काम आ गया जो तुम्हें पैसे की ज़रूरत पड़ गई? खालू कहता है, चाची, मुझे जूते लेना है, सारा दिन काम कर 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 मेरे पैर में छाले पड़ जाते हैं, इसीलिए मुझे जूते के लिए पैसे दे दो। चाची कहती है, अरे जाओ यहाँ से, पहले ही हमारे पास कम खर्चे हैं जो तुम पैसे लेने आ गए। एक तो तुम्हारे माँ बाप वैसे ही तुम्हें मेरे सर पर बोझ की तरह डाल गए और मेरी मुसीबतें और बढ़ा दी। मैं तुम्हें कोई पैसा वैसा नहीं देने वाली, अब तुम जाओ यहाँ से। पीलू कहती है, अरे माँ, भाई को जूते दिला दो, वैसे भी हमारे सारा काम भाई ही करता है, सिर्फ जूते ही तो दिलाना है। चाची गुस्से में कहती है, ये पीलू, ज़्यादा नीलू की हमदर्दी मत करो और जाओ बाहर का काम करो, वरना मैं तुम दोनों को ही घर से भगा दूँगी। नीलू कहता है, चाची रहने दीजिए, पीलू को मत डांटिए। चाची को ये सुनकर और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और कहती है, नीलू, तुम हमारे घर से फ़ौरन चले जाओ, अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। ये सुनकर नीलू वहाँ से चला जाता है। घर से निकलने की वजह से नीलू जंगल की ओर चला जाता है और रात होने लगती है। नीलू कहता है, अरे अब तो अंधेरा हो गया, अब यहाँ पर दूर दूर तक किसी का घर भी नहीं दिख रहा है, अब मैं कहाँ जाऊँ, इतनी रात में मैं क्या करूँ? नीलू बहुत उदास हो जाता है और कहता है, अब मेरे पास कोई और चारा नहीं है, मैं यहीं सो जाता हूँ। ये कहकर नीलू वहीं सो जाता है। जब सुबह होती है और नीलू की आँख खुलती है तो देखता है कि वो एक बड़े से तरबूज के घर के अंदर है।
नीलू बहुत शौक हो जाता है और कहता है, अरे मैं यहाँ कैसे आया? मैं तो जंगल में सो रहा था, फिर इस घर में कैसे आया? तभी नीलू को आवाज़ आती है, मैं तरबूज हूँ, मैं तरबूज का घर हूँ, मैं इस जंगल में रहता हूँ। ऊपर वाले ने मुझे अच्छे इंसानों की मदद के लिए बनाया है। मैं यहीं पर था जब तुम सोते हुए दिखे तो मैं तुम्हें ले आया। नीलू कहता है, शुक्रिया मेरे दोस्त, तुमने मेरी बहुत मदद करी। मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूल सकता, लेकिन क्या मैं यहाँ हमेशा के लिए रह सकता हूँ? तरबूज का घर कहता है, हाँ, तुम यहाँ हमेशा के लिए रह सकते हो। नीलू कहता है, मैं यहाँ पे पीलू और चाची को लेके आना चाहता हूँ। क्या मैं उन दोनों को ले आऊँ? आवाज़ आती है, हाँ, ले आओ। फिर नीलू चाची और पीलू को भी तरबूज के घर में ले आता है। पीलू कहती है, देखा, मैंने कहा था ना, मेरा भाई बहुत अच्छा है, वो हमेशा हमारा ख्याल रखता है। चाची कहती हैं, मुझे माफ़ कर दो नीलू, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। नीलू कहता है, कोई बात नहीं चाची, मैं तो आप लोगों के लिए ही हूँ। कुर्ली अपने घर में अपने 2 बच्चे नीलू और पीलू के साथ रहती थी। नीलू बहुत ही शरारती था और सबको परेशान करके रखता था। कुर्ली नीलू से कहती है, बेटा, ज़्यादा उधम मत किया करो। ज़्यादा उधम करने वाले बच्चे अच्छे नहीं होते हैं, बाद में कोई न कोई नुकसान खा ही जाते हैं। नीलू कहता है, ठीक है माँ, कोई उधम नहीं करूँगा मैं। कुर्ली कहती है, अच्छा बच्चों, मैं जंगल में खाना लेने जा रही हूँ, आप लोग घर से बाहर मत जाना, ठीक है ना? नीलू कहता है, ठीक है माँ, हम बाहर नहीं जाएंगे। इतना कहकर गोल्डी बाहर चली जाती है। फिर नीलू पीलू से कहता है, चलो बहन, बाहर घूमने चलते हैं। पीलू कहती है, पर अभी तो मम्मी बाहर गई है, मम्मी ने मना किया था बाहर जाने को। नीलू कहता है, अरे मैं तो हूँ, तुम चलो, हम मम्मी के आने से पहले वापस आ जाएंगे। पीलू कहती है, नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे डर लगता है। नीलू उसे ज़बरदस्ती ले जाता है। वो दोनों पड़ोस में ही केले के बाग में चले जाते हैं। दोनों वहीं खेल ही रहे होते हैं तो वहाँ कालू आ जाता है। कालू कहता है, बच्चों, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये जगह खेलने के लिए नहीं है, तुम लोग यहाँ से चले जाओ। नीलू कहता है, हाँ अंकल, हम जा रहे हैं, बस थोड़ी देर और। कालू कहता है, ठीक है, जल्दी चले जाना। ये कहकर कालू चला जाता है। वो दोनों फिर खेलने लगते हैं। तभी वहाँ पर सांप आ जाता है और नीलू को काट लेता है और नीलू रोने लगता है। नीलू कहता है, बहन, मुझे बचा लो, मुझे सांप ने काट लिया है। पीलू कहती है, मैं जल्दी से मम्मी को बुला के लाती हूँ। पीलू कोल्ली को बुलाने चली जाती है। कोल्ली कहती है, मैंने तुमसे मना किया था ना, घर से बाहर मत जाना, देखा क्या नतीजा हुआ तुम्हारे बाहर जाने का। पीलू कहता है, अब मैं हमेशा आपकी बात मानूंगा, आपकी बात कभी नहीं टालूंगा। फिर गोल्डी नीलू को बचा लेती है और फिर वो लोग खुशी खुशी रहते हैं। गोल्डी अपने पति जैक के साथ रहती थी। जैक बहुत ही आलसी और बेकार पति था। गोल्डी सारा दिन बैगन के खेत में काम करती और जैक घर पर ही पड़ा रहता। गोल्डी कहती है, सुनो जैक, तुम मेरे साथ खेत पर चला करो, मेरे अकेले से खेत में काम करना
مشکل ہو جاتا ہے۔ جیک کہتا ہے، ارے تو ہی جا، میں نہیں جا رہا، تو بہت آلسی ہے، ایک کھیت نہیں سنبھالا جا رہا تجھ سے، اب جلدی سے مجھے کھانا دو۔ گولڈی کہتی ہے، میں ابھی تھک کر آ رہی ہوں، بس آج تم اپنے آپ سے کھانا نکال لو۔ جیک کہتا ہے، تم بہت بیکار ہو گئی ہو اور کوئی کام کی بھی نہیں ہو، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، چلو اب میرے گھر سے جلدی نکلو۔ پھر جیک گولڈی کو اپنے گھر سے بھگا دیتا ہے۔ گولڈی بیچاری گھر سے بے گھر ہو چکی تھی، اس کے پاس کھیت کے علاوہ کوئی اور جگہ جانے کے لیے نہیں ملی، تو وہ کھیت پر آ کر رونے لگی۔ تبھی گولڈی کو آواز سنائی دیتی ہے، کیوں رو رہی ہو گولڈی، کیا ہوا؟ گولڈی ڈر جاتی ہے اور کہتی ہے، کون ہو آپ اور کہاں سے آواز آ رہی ہے؟ آواز آتی ہے، میں بیگن کا پیڑ ہوں، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ چونکہ تم ہمیشہ میری دیکھ بھال کرتی ہو تو آج میں تمہاری مدد کروں گا۔ گولڈی کہتی ہے، میرے پتی نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے۔ آواز آتی ہے، کوئی نہیں چڑیا، میں تمہیں ابھی ایک بیگن کا گھر دیتا ہوں۔ پھر ایک جادوئی بیگن کا گھر وہاں آ جاتا ہے۔ گولڈی اس گھر میں رہنے لگتی ہے۔ پھر ایک دن جیک گولڈی کو ڈھونڈتا ہوا اس کے گھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، مجھے معاف کر دو گولڈی، میں نے بہت غلط کیا، جب سے تم گھر سے گئی ہو میں تو کنگال ہو گیا ہوں، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مجھے معاف کر دو۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اچھا ہے تم سدھر گئے ہو۔ پھر وہ دونوں وہاں رہنے لگتے ہیں۔ جنگل میں ایک جادوئی پیڑ تھا، وہ سب کو جادوئی گھر دیتا تھا۔ ایک بار کالو اس گھر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، سنیے جادو کے پیڑ جی، میرا گھر بارش میں ٹوٹ گیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کرپیا مجھے رہنے کے لیے ایک گھر دے دیں۔ جادوئی پیڑ کہتا ہے، ٹھیک ہے، میں تمہیں گھر دے رہا ہوں، لیکن میں صرف اچھے لوگوں کو ہی گھر دیتا ہوں، تم جب تک اچھے کام کرو گے تب تک یہ گھر تمہارے پاس ہی رہے گا۔ پھر جادوئی پیڑ کالو کو ایک لوہے کا جادوئی گھر دیتا ہے۔ کالو خوش ہو جاتا ہے اور گھر میں رہنے لگتا ہے۔ پھر ایک دن ایک چڑیا جادوئی گھر کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، جادوئی پیڑ، میرا گھر کمزور ہونے کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے، کرپیا مجھے ایک گھر رہنے کے لیے دے دیں۔ جادوئی پیڑ اس سے بھی کہتا ہے، یہ گھر صرف اچھے لوگوں کے لیے ہے، جب تک تم اچھے کام کرتی رہو گی تب تک یہ گھر تمہارے پاس رہے گا۔ پھر جادوئی پیڑ گولڈی کو ایک سونے کا گھر دے دیتا ہے۔ جب کالو چڑیا کا سونے کا گھر دیکھتا ہے تو اسے جلن ہوتی ہے اور کالو کہتا ہے، ارے یہ چڑیا کو مجھ سے بھی اچھا گھر کیسے مل گیا، میرا تو گھر لوہے کا ہے اور اس چڑیا کا گھر سونے کا، میں اس چڑیا کو ابھی بتاتا ہوں۔ یہ کہہ کر کالو چڑیا کے گھر میں آگ لگا دیتا ہے اور کہتا ہے، ہاں ہاں، اب مزہ آیا، یہ چڑیا میرے سے بھی اچھے گھر پہ رہے گی، اب کہاں رہے گی تو چڑیا؟ تبھی گھر سے کالو کے اوپر آگ برسنے لگتی ہے اور کالو ڈر جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے، مجھے معاف کر دو جادوئی پیڑ، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اب یہ نہیں کروں گا۔ جادوئی پیڑ کہتا ہے، میں نے تمہیں پہلے ہی بتایا تھا، جب تک اچھے کام کرو گے تب تک یہاں رہو گے۔ پھر کالو کا گھر غائب ہو جاتا ہے اور کالو وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ کالو اور گوری نے چڑیا کے بچے نیلو کو بچپن میں ہی چڑیا سے چرا لیا تھا۔ وہ اس سے سارا کام کرواتی اور اسے مارتی بھی تھی۔ گوری کہتی ہے، سنو نیلو، تم آج کل ٹھیک سے کام نہیں کر رہے ہو اور زیادہ دوسری چڑیوں سے بات مت کیا کرو، تمہیں پتہ ہے نا
مجھے تمہارا دوسری چڑیوں سے بات کرنا بالکل پسند نہیں ہے۔ نیلو کہتا ہے، پر میں تو صرف بات کرتا ہوں، میں اکیلے کام کر کے بور ہو جاتا ہوں۔ گوری کہتی ہے، زیادہ زبان مت لڑاؤ، میں سب جانتی ہوں۔ دیکھ رہے ہو کالو، کتنی زبان لڑانے لگا ہے یہ۔ کالو کہتا ہے، ہاں دیکھ رہا ہوں، بہت زیادہ ہی زبان لڑا رہا ہے۔ نیلو، اب تم اگر کسی چڑیا سے بات کرتے ہوئے ملے تو بہت پٹو گے، سمجھ رہے ہو نا؟ نیلو کہتا ہے، ٹھیک ہے، میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ پھر ایک دن نیلو جنگل میں لکڑیاں لینے جا رہا تھا، تبھی اسے ایک چڑیا پانی میں ڈوبتی ہوئی دکھتی ہے۔ نیلو دیر نہ کرتے ہوئے اس چڑیا کو بچا لیتا ہے۔ پھر نیلو پوچھتا ہے، تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ گولڈی چڑیا تھی۔ گولڈی کہتی ہے، شکریہ بچانے کے لیے، میں تو اس پیڑ پر بیٹھی ہوئی تھی، تبھی میرا پیر پھسل گیا اور میں یہاں ڈوبنے لگی۔ نیلو کہتا ہے، چلو کوئی بات نہیں، چلو میں تمہیں تمہارے گھر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے چلو۔ گولڈی اس کو اپنے گھر لے جاتی ہے۔ کالو اس کا گھر دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے، اتنا سندر گھر سونے کا میں نے کبھی نہیں دیکھا، کیا یہ تمہارا گھر ہے؟ گولڈی کہتی ہے، ہاں یہ میرا گھر ہے، چلو اندر سے تمہیں گھر دکھاتی ہوں، پھر تمہیں ایک بات بھی بتانا ہے۔ نیلو اس کے ساتھ اندر چلا جاتا ہے۔ نیلو کہتا ہے، یہ گھر تو اندر سے بھی بہت سندر ہے، لیکن تم مجھے کیا بتانا چاہ رہی تھی؟ گولڈی کہتی ہے، تمہیں پتہ ہے جنہیں تم اپنا ماں باپ مانتے ہو، گوری اور کالو، وہ تمہارے اصل ماں باپ نہیں ہیں۔ گاؤں میں سب لوگ یہ بات جانتے ہیں، لیکن گوری کے منہ نہ لگانے کے کارن کوئی تمہیں بتا نہیں پایا، اسی لیے میں تمہیں بتا رہی ہوں۔ نیلو کہتا ہے، کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ اگر یہ بات سچ ہے تو میں اس گھر میں اب کبھی نہیں جاؤں گا۔ اب مجھے سمجھ میں آیا مجھے دوسری چڑیوں سے بات کرنے کیوں نہیں دیا جاتا تھا۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے تم میرے گھر میں رہ سکتے ہو، میرے بھی ماں باپ گزر گئے ہیں، میں بھی اس گھر میں اکیلی رہتی ہوں۔ پھر دونوں خوشی خوشی گھر میں رہنے لگتے ہیں۔ گولڈی چڑیا ایک پیڑ پر گھونسلہ بنائے ہوئے تھی، اس نے 2 انڈے بھی دیے ہوئے تھے، لیکن جس پیڑ پر گولڈی نے گھونسلہ بنایا تھا وہ پیڑ کافی کمزور تھا۔ گولڈی کہتی ہے، واہ میرے پیارے انڈے، جلدی ہی میرے انڈوں میں سے بچے نکل آئیں گے، میں اپنے بچوں کی خوب دیکھ بھال کروں گی اور ان کو اچھے سے رکھوں گی۔ پھر انڈوں میں سے بچے نکل آتے ہیں اور گولڈی ان کی خوب دیکھ بھال کرتی ہے۔ ایک دن گولڈی کا گھونسلہ جس پیڑ پر تھا وہ پیڑ ٹوٹ جاتا ہے اور ندی میں گر جاتا ہے۔ گولڈی کا گھونسلہ پانی میں بہنے لگتا ہے۔ گولڈی کے بچے چلاتے ہیں، ماں مجھے بچاؤ، میں پانی میں ڈوب جاؤں گا۔ گولڈی کہتی ہے، ہاں میں آ رہی ہوں بیٹا، گھونسلے پہ ہی رہنا۔ پھر گولڈی دونوں بچوں کو بچا کر ندی کے باہر نکال لیتی ہے۔ گولڈی کا بیٹا کہتا ہے، ممی اب ہم کیا کریں گے اور کہاں رہیں گے؟ گولڈی کہتی ہے، پریشان مت ہو بچوں، میں تو ہوں، کچھ نہ کچھ بندوبست تو کر ہی لوں گی۔ پھر گولڈی اپنے دونوں بچوں کو لے کر کالو کے گھر چلی جاتی ہے۔ کالو کہتا ہے، گولڈی تم یہاں کیوں آئی ہو اپنے دونوں بچوں کو لے کر؟ گولڈی کہتی ہے، کالو میرا گھونسلہ ٹوٹ گیا ہے، جس پیڑ پر میں نے گھونسلہ بنایا تھا وہ ندی میں گر گیا ہے، ہمیں اپنے گھر میں رہنے کے لیے تھوڑی جگہ دے دو۔ کالو کہتا ہے، یہاں سے بھاگ جاؤ تم لوگ، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، میرے لیے خود یہ گھر چھوٹا ہے۔ یہ کہہ کر کالو ان دونوں کو باہر نکال دیتا ہے۔ گولڈی اپنے بچوں کو لے کر جنگل کی اور ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتی ہے۔
تبھی وہاں پر ایک بڑا سا انڈا گولڈی کو دکھائی دیتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، یہ کیسا انڈا ہے؟ یہ تو بہت بڑا انڈا ہے۔ تبھی وہ انڈا ایک انڈے کے گھر میں بدل جاتا ہے اور آواز آتی ہے، میں جادوئی انڈا ہوں، مجھے بچے بہت پسند ہے، تمہارے بچوں کو پریشان ہوتا ہوا میں نہیں دیکھ سکتا، اسی لیے تم اس گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ رہ سکتی ہو۔ پھر گولڈی اسی گھر میں رہنے لگتی ہے۔